گروپ میں موجود تمام دوستوں کو، بھائیوں کو، بچوں کو، بزرگوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ تمام دوستوں کو خوش و خرم رکھے اور اپنی حفظ و امان میں رکھے. انتہائی افسوس کے ساتھ یہ خبر بتا رہا ہوں کہ گستاصب شہزاد صاحب ہمارے بڑے محترم بھائی تھے اور منگلے میں تھے. ابھی پچھلے دنوں ان کو خلافت دی گئی تھی شاہ جان کی طرف سے، رضائے الہی سے انتقال فرما گئے. میری تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ان کے لیے دعا خصوصی مغفرت کی جائے. اللہ تعالیٰ ان کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. رب کریم ان کے تمام گناہ صغیرہ کبیرہ معاف فرمائے، قبر کی مشکلیں آسان فرمائے، اور جو لواحقین کے ہیں ان کو صبر جمیل عطا فرمائے. ان للہ و انا الیہ راجعون.